قبل فرار ہونے والا کلبی کا دہشت گرد کتنا خطرناک ہے 24 نیوز نے جی آئی ٹی کی رپورٹ حاصل کر لی ممتاز عرف فرعون نے کئی پولیس اہلکاروں سمیت متعدد افراد کو قتل کرنے کا اعتراف کیا تھا مزید جانیں گے تاہا عبیدی سے تاہا کیا بتاتی ہے جی آئی ٹی فرعون کے بارے میں تاریخ کراچی سینٹرل جیل سے فرار دہشت گرد کی جوائنٹ انٹروگیشن رپورٹ ہے دہشت گرد محمد ممتاز فرعون جو کہ 2013 میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے جسے گرفتار کیا تھا اس نے اپنی تفتیش میں بتایا تھا کہ لشکر جنگوی میں شمولیت حافظ قاسم رشید نے کرائی اس کے علاوہ پاکستان بازار میں پولیس اہلکار حاجی جاوید کو قتل کیا اقبال مارکیٹ میں انٹیلیجنس افسر اقبال اور پاکستان بازار میں اہلکار مرتضی کو قتل کیا اس کے علاوہ مومن آباد میں سب انسپکٹر شیر محمد اور اصغر تارڑ کو قتل کیا اس کے علاوہ اقبال مارکیٹ تھانے کی حدود میں متحدہ کے ایریا انچارج ندیم کو قتل کیا اس کے علاوہ خاص طور پر ویسٹ زون میں فرقہ وارانہ ٹارگیٹ کلنگ کا اہم کارندہ تھا یہ جو ملزم ہے جس کا نام فرعون ہے اس کے علاوہ اس نے بتایا ہے کہ سینٹرل جیل کے جو افسران تھے وہ حافظ قاسم رشید کے کہنے پر اس نے ان کی ریکی بھی کر رکھی تھی جی تاہا عبیدی بہت شکریہ اپڈیٹ اور اب بات